السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد عادل ہے، میں سیالکوٹ سے بات کر رہا ہوں. میرا بابا جانی سے یہ سوال ہے کہ میرے داڑھی پر ایک بال ہے اور اکثر مجھے لوگ کہتے ہیں کہ یہ بال کاٹ دو، کیا مجھے بال کاٹنا چاہیے؟ یہ ایک بال داڑھی کا جو اسی کو سنبھال کے رکھی ہے، اس کو کاٹنے کی شرعاً اجازت نہیں. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.